أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقسموا بالله جهد أيمانهم، اور وہ قسمیں کھایا کرتے تھے اپنی امکانی حد تک اللہ کی، یعنی خوب زور دے کر، لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم، اگر ان کے پاس کوئی خبردار کرنے والا آ گیا تو وہ کسی بھی امت سے بڑھ کر ہدایت یافتہ ہو جائیں گے، کیونکہ ان کے پاس کوئی نذیر نہیں آیا تھا، کوئی خبردار کرنے والا نہیں آیا تھا اس اعتبار سے. فلما جاءهم نذير، تو جب ان کے پاس آ گئے خبردار کرنے والے یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ما زادهم الا نفورا، تو اس سے ان کی نفرت میں اور بدکنے میں اور بھاگنے میں ہی اضافہ ہوا. استکبارا فی الارض و مکر السیء، اور ان کی استکبار بھی بڑھتا چلا گیا، تکبر بھی، اور یہ کہ دعوت جو وہ لگا رہے ہیں ان کی دعوت کو ناکام کرنے کی، اس کے اندر بھی اضافہ ہوتا چلا گیا. ولا يحيق مكر السيئ الا باهله، یعنی اس طرح کی بری چالیں جو ہے وہ الٹی پڑتی ہے کرنے والوں ہی پر. فهل ينظرون الا سنة الاولين، اب سنة الاولین سے مراد یہ کہ جس طرح کچھ بھی قومیں ہلاک کی گئیں، تو اب کس چیز کا انتظار کر رہے ہیں یہ سوائے اس کے کہ اسی طرح کا عذاب ان پر بھی آ جائے. قانون خداوندی جو ہے جس طرح ان کے اوپر اس کا انطباق ہوا، اس طرح ان پر بھی ہو. فلن تجد لسنة الله تبديلا، تو اللہ کا جو دستور ہے، قانون ہے، اس میں کوئی تبدیلی نہ پاؤ گے، قانون اٹل رہے گا. ولن تجد لسنة الله تحویلا، اور اس سنت کو موڑ بھی نہیں سکتے، یعنی یہ کہ سنت اگر وہ جو اللہ کا دستور اور قانون ہے، وہ کوئی شخص اگر یا کوئی قوم اس کی زد میں آ رہا ہے تو کسی طریقے سے اس کو موڑا نہیں جا سکتا، اس کے رخ کو پھیرا نہیں جا سکتا. تو تحویل اور تبدیلی کے ان دو لفظوں میں فرق ہے، اس کو سمجھ دیجیے. اولم يسيروا في الارض فينظروا كيف كان عاقبه الذين من قبلهم، تو کیا یہ زمین میں گھومے پھرے نہیں تھے، پھر یہ دیکھتے کہ کیسا ہوا انجام ان کا جو ان سے پہلے تھے. وہ کانوا اشد منهم قوه، وہ ان سے کہیں بڑھ کر تھے طاقت میں. وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الارض، اللہ کی شان ایسی نہیں ہے کہ اسے کوئی شے بھی آسمانوں یا زمین میں اسے ہرا سکے، شکست دے سکے، عاجز کر سکے. انہو کان علیما قدیرا، وہ تو سب علم رکھنے والا ہے اور ہر چیز پر قادر ہے. ولو یؤاخر اللہ الناس بما کسبوا ما ترک علی ظہرها من دابۃ، اگر اللہ تعالیٰ کا طریقہ یہ ہوتا کہ جو بھی شخص کو غلطی کرے، جو بھی کمائی اس نے کی اس کو فوراً پکڑ لے، تو پھر زمین پر کوئی ایک بھی چلنے والی جاندار شے باقی نہ رہتی. ولکن یؤخرهم الی اجل مسمى، لیکن یہ کہ اس کا قاعدہ یہی ہے کہ وہ مؤخر کرتا ہے، وہ مؤخر کر رہا ہے ان کو ایک وقت معین تک کے لیے. فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ، جب ان کا وقت معین آ جائے گا، فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِعِبَادِهِ بَصِيرًا، تو پھر یقیناً اللہ جو اپنے بندوں کے حال کو دیکھ رہا ہے، یعنی یہ کہ ان کے جرائم اللہ کی نگاہ سے پوشیدہ نہیں. سورہ یاسین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم. تنزیل العزیز الرحیم لتنزل قوم ما انذر آباهم فهم غافلون صدق اللہ العظیم. یاسین کی جس کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قلب القرآن قرار دیا ہے، یہ قرآن مجید کا دل ہے. ایک تو یہ کہ اس کا جو اسلوب ہے، سٹائل ہے، اس کے اندر واقعتاً کچھ ایسی کیفیت ہے جس کو کہ الفاظ میں بیان نہیں کیا جا سکتا، لیکن پڑھتے ہوئے انسان اس کو محسوس کرتا ہے کہ کوئی ارتعاش تھا یہ پیدا کرتی ہے انسان کے اندر، جس طرح دل دھڑکتا ہو. ایک اور اعتبار سے یہ بات میرے سامنے آئی کہ میں نے جو عرض کیا تھا آپ سے کہ جو چھ گروپ ہیں مکی صورتوں کے، ان میں سے پہلے دو گروپ جن میں سورہ انعام و اعراف اور اس کے بعد 14 صورتیں یونس سے لے کر مومنون تک، ان میں زیادہ زور جو ہے مکی صورتوں کے مضامین میں سے وہ ایمان بالرسالت پر ہے. اس کے بعد جو دو گروپ ہیں جن میں سے کہ دوسرے کو اس وقت ہم پڑھ رہے ہیں، پہلا وہ تھا جس میں کہ 8 سورتیں تھیں، سورہ فرقان سے لے کر چلی اور سورہ سجدہ پر ختم ہوئی، اس کے بعد مغنی سورت آ گئی سورہ احزاب، 8 وہ سورتیں تھیں، اور اس کے ساتھ ہی 13 سورتیں یہ ہیں کہ جو اب ہم پڑھ رہے ہیں، جن میں سے کہ اب ہم تیسری پر ہیں سورہ یاسین پر.
سورہ سبا اور سورہ فاطر آ چکی ہیں. اگر ان دونوں کو جمع کیا جائے تو ان کی تعداد بنتی ہے 23 سورتوں کی بنتی ہے 13-21. ان 21 سورتوں میں سے 8-10 ادھر اور 10 ادھر, اور بالکل بیچ میں یہ سورہ یاسین ہے. 8 سورتیں سورہ فرقان سے لے کر سورہ سجدہ تک, 2 سورتیں سورہ سبا اور سورہ فاطر, 10 ہو گئی. اور اس کے بعد پھر 10 سورتیں ہیں مکیات. درمیان میں گویا کہ اس گروپ کی اور اس گروپ کی, ان دونوں گروپوں میں زیادہ زور تو توحید کے اوپر ہے, شرک کے بغیر اور اللہ تعالیٰ کی شان توحیدی جو ہے اس حوالے سے. اور دوسرے یہ کہ قرآن مجید میں یہ درمیان سے ذرا ہٹ کر ہے, جیسے کہ قلب جو ہے انسان کا وہ کہیں بیچ میں نہیں ہے بلکہ ایک طرف ہٹ کر ہے, اسی طریقے سے یہ اس اعتبار سے بھی مصحف میں بھی اس کا مقام جو ہے وہ قلب سے مشابہ ہے. اور چونکہ اصل مضمون جو ہے قرآن مجید کا وہ توحید ہے, اور توحید کے جو دو صورتیں ہیں دو گروپوں کی ان کے عین وسط میں, اور یہ بالکل منفرد ہے, اس کا کوئی جوڑا نہیں. یاسین و قرآن الحکیم, یاسین اور قسم ہے قرآن حکیم کی. یہ سورہ طہٰ اس سے پہلے بھی آ چکی ہے, اس کے بارے میں بھی گمان یہ کہ حضور کے ناموں میں سے ہے, اور یاسین کے بارے میں بھی کہ حضور کا نام ہے. واللہ عالم. والقرآن الحکیم اور قسم ہے قرآن حکیم کی, اور قسم سے مراد عربی زبان میں گواہی ہوتی ہے, گواہ ہے وہ قرآن حکیم, حکمت بڑا قرآن. کس شے پر قسم کھائی جا رہی ہے, مخصب علیہ کیا ہے, کس پر گواہ ہے؟ انک لمن المرسلین, یقیناً محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ مرسلین میں سے ہیں, بھیجے ہوئے میں سے ہیں, آپ رسولوں میں سے ہیں. یعنی در حقیقت حضور کی رسالت کی سب سے بڑی مصدق اور اس کا سب سے بڑا ثبوت, اور گویا کہ حضور کا سب سے بڑا بولتا یہ قرآن حکیم ہے. اور بہت سے صورتوں میں آپ دیکھیں گے قاف والقرآن المجید, اس میں ابھی صاد والقرآن ذی الذکر, حامیم والکتاب المبین. تو وہاں یہ سمجھئے کہ وہاں ان قسموں کے بعد مقسم علیہ جس پر قسم کھائی گئی وہ بیان نہیں ہوئی. اسی کو انک لمن المرسلین ہر جگہ محذوف مانا جائے گا. اس اعتبار سے ایسی تمام صورتوں کے لیے یہ سورہ مبارکہ ذروۂ سلام ہے. یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین, یقیناً آپ رسولوں میں سے ہیں, علی صراط مستقیم, اور سیدھے راہ پر, سیدھے راستے پر. تنزیل العزیز الرحیم, اور اس قرآن کا اتارا جانا ہے اس ہستی کی جانب سے کہ جو العزیز ہے, زبردست اور الرحیم ہے, رحیم رحم پانے والا. لیکن میرا قوم ما ادرا باہم فہم غافلون, تاکہ آپ خبردار کر دیں اس قوم کو کہ جن کو اس سے پہلے خبردار نہیں کیا گیا, جن کے آبا و اجداد کو خبردار نہیں کیا گیا. فہم غافلون, پس وہ غافل ہے, بے خبر ہیں, انہیں نہ نبوت کا پتہ ہے, نہ رسالت کا پتہ ہے, نہ کتابوں کا پتہ ہے, نہ شریعت کا پتہ ہے. یہ مضمون تقریباً سورہ سجدہ میں بھی آ چکا ہے. فہم غافلون, ایک طرح سے گویا کہ ان کی طرف سے ایک رعایت کا انداز یہاں اختیار کیا گیا ہے کہ یہ لوگ, ان کا غافل ہونا بالکل قرین قیاس ہے, اس لیے کہ ان کے ہاں کوئی نبی آیا نہیں, کوئی رسول آیا نہیں, کوئی کتاب آئی نہیں. لقد حق القول اکثر علی اکثرین, لیکن اب صورت حال یہ بن گئی ہے کہ حضور کے آنے کے بعد ان کی دعوت کو قبول نہ کر کے اب یہ اس طرح پہنچ گئے ہیں کہ لقد حق القول علی اکثرین, ان کی اکثریت اور عذاب الہی کے مستحق ہو چکے ہیں. اللہ کا قول یا اللہ کا قانون جو ہے وہ ان کے اوپر لگ چکا ہے, جیسے آپ کہتے ہیں فلاں دفعہ لگ گئی ہے, تو قانون خداوندی کی وہ دفعہ جو ہے عذاب کی وہ ان کے اوپر لگ چکی ہے. لقد حق القول علی اکثرہم فہم لا یؤمنون, تو وہ ایمان نہیں لائیں گے. انا جعلنا فی اعناقہم اغلالا, ہم نے ان کی گردنوں کے اندر طوق ڈال دیے ہیں, فہی الی الاذقان, اور وہ طوق جو ہے ان کی تھوڑیوں تک ہیں. فہم مقمحون, جس کی وجہ سے ان کی گردنیں الل رہی ہیں, اونچی ہو گئی ہیں. یعنی انسان سامنے دیکھے تو اسے کچھ نظر آئے گا, لیکن ان کے طوق ایسے ڈال دیے گئے ہیں کہ ان تھوڑیوں کو اوپر کر دیا ہے انہوں نے, جس کی وجہ سے ان کی نگاہیں جو ہے وہ ادھر ہو گئی ہیں, تو اب ان کو نظر نہیں آ رہا. وجعلنا من بین ایدیہم سدًا, ہم نے ان کے سامنے بھی دیواریں حائل کر دی ہیں, ومن خلفہم, ان کے پیچھے بھی. یہ مضمون اس سے پہلے اس کے بعد بھی آئے گا اس سورہ مبارکہ میں, تو سمجھ لیجیے اس کی تعبیر یہی ہے کہ انسان کے سامنے وہ سب کچھ ہے جو آیات ہیں, آیات آفاقی. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار, یہ ہمارے آنکھوں کے سامنے ہیں, یہ ساری آیات یہ سامنے ہیں. اور ایک ہے وہ تاریخی جو آیات ہیں, آیات تاریخی, ایام اللہ, کیا کیا ہوا ہے قوموں کے ساتھ. تو گویا کہ یا تو انسان سبق حاصل کرتا ہے التذکیر بعلائی اللہ سے,
اور یا سبق حاصل کرتا ہے التذکیر بایام اللہ سے جو پچھلی تاریخ ہے، لیکن یہ وہ بدبخت ہے کہ ان کی آنکھوں کے اوپر سامنے بھی ان کے جو ہے دیوار حائل ہو چکی ہے کہ اس دنیا کے اندر جو نشانی اللہ کی ان کو نہیں دیکھ پا رہے، اور ان کے پیچھے بھی دیوار حائل ہو چکی ہے کہ ماضی کی تاریخ سے بھی کوئی سبق حاصل نہیں کر پا رہے. وجعلنا من بین ایدیہم سدا ومن خلفہم سدا فاغشیناہم، تو ہم نے ان کو ڈھانپ دیا ہے، فہم لا یبصرون، اب وہ دیکھ نہیں سکتے. بس سماؤں اللہ مان کرتا ہوں ابلم کنجم الائیوں نے نور، یہ سورۃ البقرہ کی آیت جو ہے وہ یوں کی تو آ گئی ہے، اب ان کے حق میں بالکل برابر ہے نبی، خواب انہیں انذار فرمائے اور خواب نہ فرمائے یہ ایمان لانے والے نہیں ہیں. انما کنجم من اتباع ذکر، آپ خبردار انہیں کو کر سکتے ہیں ذکر کی پیروی کریں، ذکر کو سنیں، اس پر توجہ کریں، اس کا اتباع کریں. وخشی الرحمن بالغیب، اور غیب میں ہوتے ہوئے بھی رحمان کا ان کے اندر خوف ہو، خشیت ہو. بشیر ہو بے مغفرت الغزل کریم، تو ایسے لوگوں کو آپ بشارت دے دیجئے مغفرت کی اور بہت بڑے اجر کی. اِنَّا نَحْنُ نُحْيِي الْمَوْتَى وَنَكْتُبُ مَا قَدَّمُوا وَآثَارَهُمْ، یقیناً ہم ہی ہیں کہ جو زندہ کریں گے مردوں کو. اِنَّا نَحْنُ نُحْيِي الْمَوْتَى وَنَكْتُبُ، اور ہم لکھ رہے ہیں مَا قَدَّمُوا، جو کچھ کے انہوں نے آگے بھیجا، یعنی انسان مرنے سے پہلے اپنی زندگی میں جو اعمال بھیج رہا ہے، جو اس کے اعمال نامے میں درج ہو رہے ہیں، جو کریڈٹ اور ڈیبٹ ہو رہا ہے. وہ آثار ہوں، اور اپنے پیچھے جو وہ اثرات چھوڑ گئے ہیں، کسی نے کوئی کسی نیک کام کا آغاز کیا ہے، اور ظاہر بات ہے یہ بار اس کام کا تسلسل ہے، تو اس کام کا اجر و ثواب اس کے حساب میں لکھا جاتا رہے گا جب تک کہ وہ نیک کام دنیا میں جاری رہے گا. اسی طرح کسی نے کسی بے حیائی کے کام کا آغاز کیا ہے، کسی نے کوئی اور اسی طرح کی شرارت جو ہے وہ شروع کی ہے، تو جہاں تک یہ شرارت دنیا میں رہے گی اس کے اثرات جہاں تک پہنچیں گے، تو اس کے حساب میں جو ہے اس کا جرم جو ہے اس کے یہاں بھی لکھا جاتا رہے گا. تو نقطے میں ماں قدم و آثار، ہم لکھ رہے ہیں جو کچھ انہوں نے آگے بھیج دیا ہے وہ بھی، اور جو ان کے آثار ہیں جو یہ پیچھے چھوڑ کر آئیں گے اثرات اپنے اعمال کے، چاہے وہ اعمال بد ہیں یا نیک، ہم لکھ رہے ہیں. وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ، اور ہم نے ہر چیز کا احاطہ کیا ہوا ہے پوری طریقے سے ایک ایسی کتاب میں جو کھلی ہوئی کتاب ہے، امام مبین، وہی جو ام الکتاب بھی جسے کہا گیا بار بار، یہ اللہ تعالیٰ کا علم قدیم ہے. وَنُبِنْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ، اور ان کے سامنے مثال بیان کی جو ایک بستی والوں کی. اِذْ جَاءَ الْمُرْسَلُونَ، جب ان کے پاس رسول آئے. اِذْ أَرْسَلْنَا إِلَيْهِمُ اثْنَيْنِ، جبکہ ہم نے پہلے بھیجے ان کی طرف دو رسول. اب اس کے بارے میں بہت سی آراء ہیں، ایک عام خیال یہ ہے کہ اصل میں یہاں رسول سے مراد اللہ کے نبی نہیں، اللہ کے رسول نہیں، بلکہ کسی اللہ کے رسول کے رسول ہیں، یعنی یہ کہ اللہ تعالیٰ نے کسی رسول کو بھیجا، اس رسول نے پھر اپنے شاگردوں کو، اپنے حواریین کو، زیادہ خیال حضرت مسیح کے حواریین کے بارے میں ہے کہ انہوں نے جب جا کر ان میں سے دو حضرات نے انطاکیہ میں تبلیغ کی تھی، انتیوک، انطاکیہ جو شہر ہے جو کہ یوں سمجھیے کہ شام اور ترکی کے تقریباً سرحد پر ہے، تو انطاکیہ میں جو معاملہ ہوا، یہ ماجرا ہوا، یہ خیال ہے، لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ ہی کے براہ راست نبی ہوں، اس لیے کہ رسول، رسول کے رسول، یہ لفظ جو ہے احادیث میں آئے ہیں. حضور نے جب مدینہ تشریف لائے تھے آپ صلی اللہ حدیبیہ کے بعد، وہاں چونکہ آپ نے بیعت کی تھی مسلمانوں سے، بیعت جو صحابہ کرام نے کی تھی، بیعت رضوان، تو مدینہ آ کر پھر آپ نے خواتین سے بھی بیعت لی. اس کے لیے حضرت عمر کو بھیجا کہ جاؤ تم میری طرف سے، میری جانب سے تم بیعت لے لو. تو وہ جب گئے ہیں خواتین کے مجمع میں، تو انہوں نے جو الفاظ کہے ہوئے کہ انا رسول و رسول اللہ، میں اللہ کے رسول کا رسول ہوں، اللہ نے رسول کو بھیجا محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم، اور محمد نے بھیجا ہے مجھے آپ کے پاس. اسی طریقے سے حضرت صاحب نے ابھی وقاص کا جو قول تھا، ایرانیوں سے انہوں نے کہا تھا انا قد ارسلنا، ہم بھیجے گئے ہیں، اللہ نے بھیجا اپنے رسول محمد کو اور انہوں نے بھیجا ہے ہمیں. یہ امکان تو موجود ہے لیکن یقین سے اب نہیں کہہ سکتے. بہرحال ان کے پاس پہلے کوئی دو رسول بھی ہو سکتے ہیں، جیسے کہ حضرت موسیٰ کے ساتھ حضرت ہارون بھی تھے. فکذبوہما، تو انہوں نے دونوں کو جھٹلا دیا. فعززنا بثالثٍ، تو ہم نے ان دو کو مزید قوت دی ایک تیسرے سے، ایک تیسرا اور رسول بنا کر نے بھیج دیا. فقالوا انا الیکم مرسلون، انہوں نے کہا ان لوگوں سے، بستی والوں سے، کہ ہم تمہاری طرف بھیجے گئے ہیں اللہ کی طرف سے. قالوا ما انتم الا بشر مثلنا، انہوں نے کہا کہ تم نہیں ہو مگر ہم جیسے انسان. وما انزل الرحمن من شيء، رحمان نے کوئی شے نہیں اتاری ہے. ان انتم الا تکذبون، یہ تم سب جھوٹ بول رہے ہو، تمہیں جھوٹ گھڑ لیا ہے. قالوا ربنا يعلم انا اليكم لمرسلون، اور ظاہر بات ہے کہ کوئی اور دلیل تو وہ نہیں دے سکتے. انہوں نے اپنے اس یقین کا، ایمان کا پھر دوبارہ اظہار کیا، ان کا نہیں، ہمارا رب جانتا ہے کہ ہم تمہاری طرف اس کی جانب سے بھیجے ہوئے ہیں.
وما علينا الا البلاغ المبين. ساتھ ہی یہ بھی جان لو کہ ہماری کوئی ذمہ داری نہیں ہے سوائے اس کے کہ اللہ کا پیغام تم تک صاف صاف پہنچا دے. قالوا انا تطیرنا بکم، کہ ہمیں تو آپ کی نحوست سے کچھ اندیشہ ہے کہ آپ لوگ جو ہے آپ کی وجہ سے ہم پر کوئی نحوست نہ آ جائے، کوئی اللہ کی پکڑ نہ آ جائے. انا تطیرنا بکم لئن لم تنتهوا، اگر تم لوگ باز نہ آئے، یعنی تم دعوت دے رہے ہو، لنرجمنکم، تو ہم تمہیں سنسار کر دیں گے. ولیمسنکم منا عذاب علیم، اور یا یہ کہ اور عذاب علیم تمہیں پہنچے گا ہماری جانب سے. قالوا طائرکم معکم، کا تمہاری نحوست تو تمہارے اپنے ساتھ ہے. آئی ذکر تم، تم یہ بات کہہ رہے تھے کہ تمہیں ہم نصیحت کر رہے ہیں، تمہیں نصیحت کی گئی ہے، یاد دہانی کرائی جا رہی ہے، تمہاری اپنے قلوب کے اندر یہ حقائق موجود ہیں. ذرا تم کبھی دیکھو، وفی انفسکم افلا تبصرون، ہم تو صرف یاد دہانی کرانے کے لیے آئے ہیں. آئی ذکر تم بل انتم قوم مسرفون، لیکن یہ کہ تم لوگ جو ہو بہت ہی حد سے بن جانے والے ہو. وجاء من اقصی المدینہ رجل یسعٰ، اب اس بستی کے لوگوں میں سے ایک شخص آیا دوڑتا ہوا اور بستی کے پلے سے ایسے. قال یا قوم اتبعوا المرسلین، تو انہوں نے کہا اس شخص نے آ کر کہا ہے میری قوم کے لوگوں ان رسولوں کی بات کا اتباع کرو، ان کی پیروی کرو، ان کو مانو، ان کی تصدیق کرو. اتبعوا من لا یسألکم اجرا، دیکھو انہوں نے تم سے کوئی اجرت نہیں مانگی، تم سے کوئی اور کسی شے کا تقاضا نہیں کیا. پیروی کرو ان کی تو تم سے کسی اجر یا اجرت کا تعلق نہیں. ہم مہتدون، اور دیکھو ان کی سیرتیں دیکھو، ان کی کردار دیکھو، یہ لوگ جو ہے ہدایت یافتہ ہیں، ان کی شخصیت ہے، ان کی سیرت ہے. وما لي لا اعبد الذي فطرني، اور اس شخص میں بستی والوں میں سے وہ شخص ہے، انہوں نے کہا مجھے کیا سبب ہو سکتا ہے کہ میں نہ بندگی کروں اس ہستی کی جس نے مجھے پیدا کیا ہے. یہی تو دعوت لے کر آئے ہیں کہ خدا واحد کی بندگی کرو، تو کیا رکاوٹ ہے؟ مان لیا، کیا سبب ہو سکتا ہے لائق مجھے کہ میں نہ پوجوں اور نہ پرستش کروں اس کی کہ جس نے مجھے پیدا کیا. وہ الہ ترجعون، اور اسی کی طرف تمہیں لوٹا دیا جائے گا. آج تصویر بن بولی آلیہ، کیا میں اس کے سوا کچھ معبودوں کو مانوں، کچھ یہ گاڈز اینڈ گاڈیسز کا اقرار کروں؟ یہ یرید من رحمان بدل لا تغنی عنی شفاعتہم شیئا، اگر رحمان میرے بارے میں کوئی فیصلہ کر لے مجھے کوئی ضرر پہنچانے کا، نقصان پہنچانے کا، تو ان کی سفارش مجھے کچھ نہیں بچا سکتی اللہ کی اس پکڑ سے، اور اللہ کی طرف سے اللہ کی جو بھی فیصلہ ہو جائے گا اس سے اللہ ينتظرون، نہ وہ مجھے چھڑا سکیں گے. انی اذن لفی ضلال مبین، تو ایسی عاجز ہستیوں کو میں خدائی میں شریک کر دوں اور ان کو بھی میں مان لوں تو میں تو اس وقت بہت ہی بھٹکے ہوئے لوگوں میں سے ہو جاؤں گا. تو یہ بات جب انہوں نے کہی انی آمنت بربکم فاسمعون، دیکھو سن لو میں تو ایمان لایا تمہارے رب پر، یعنی جن کی طرف بلانے کے لیے یہ تینوں رسول اللہ نے بھیجے ہیں، یہ اللہ کے رسول کی طرف سے جو تین پیغامبر ایلچی آئے ہیں توحید کی دعوت دینے کے لیے، تم مانو نہ مانو سن لو میں ایمان لایا. انی آمنت بربکم فاسمعون، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اتنا غصہ چڑھا، رسول تو باہر سے آئے تھے ان پر تو اتنی زیادہ ان کو کوئی بہت زیادہ جو ہے غصہ نہیں آیا تھا، اپنے میں سے جب ایک آدمی جب اس نے تصدیق کی ہے تو ان کا غصہ جو ہے وہ ایسا ہوا کہ وہ اس کو ضبط نہیں کر سکے. پھر یدخل الجنہ، یعنی انہوں نے فوراً اسے قتل کر دیا. اور جب قتل ہو جاتا ہے تو اللہ کی راہ میں، تو چونکہ جو مقتول ہے اللہ کی راہ میں جس کو ہم شہید کہتے ہیں، اس کے لیے انتظار نہیں ہے یوم حشر کا، بلکہ وہ سیدھا جنت میں اسی وقت جاتا ہے. یدخل الجنہ، کہہ دیا گیا داخل ہو جاؤ جنت میں. قال یا لیت قومی یعلمون بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین، اس نے کہا کاش کہ میری قوم کو معلوم ہوتا کہ میرے رب نے کیسی میری مغفرت فرمائی ہے اور مجھے کیا میرا اعزاز اکرام ہوا ہے جنت کے اندر. وجعلنی من المکرمین، مجھے تو باعزت لوگوں میں شامل کر دیا اللہ نے. تو چنانچہ اس کا تو نقشہ آپ خود جو ہے اس کو ویژولائز کیجئے کہ جو بھی وہ شخص تھا، اس کی کوئی بیوی ہوگی وہ رو رہی ہوگی، اس کے بچے ہوں گے وہ رو رہے ہوں گے، اس کے ماں باپ اگر تھے تو وہ جو ہے ان کو غشی تاری ہو رہی ہوگی کہ ہمارا بیٹا جو ہے اس طرح ہلاک کر دیا گیا. لیکن اب جو یہ غیب کا پردہ ہمارے اور وہ جو عالم غیب ہے اس میں جو حائل ہے، تو یہاں جو رو رہے ہیں ادھر وہ بھی اللہ کا بندہ وہ کہہ رہا ہے کاش میری قوم کو معلوم ہو جائے کہ ابھی تو پھر افسوس نہ کریں گے کہ مجھے تو اللہ نے کیا اعزاز و اکرام عطا کیا ہے اور کیا میری مغفرت کی ہے. قیل ادخل الجنہ قال یا لیت قومی یعلمون بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین وما انزلنا علی قومه من بعده من جند من السماء، اور پھر ہم نے نہیں نازل کیا اس کی قوم پر اس کے بعد کوئی لشکر آسمان سے. وما کنا منزلین، اور ہمیں کوئی فوج اتارنے کی ضرورت نہیں ہوا کرتی. ان کانت اللہ صیحۃ واحدۃ فإذا هم خامدون، وہ تو بس صرف ایک چیخ تھی، ایک چنگھار تھی، ایک بڑی آواز تھی، اور اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ وہ سب کے سب بجھ کر رہ گئے جیسے آگ بھڑک رہی ہو اور ایک دم بجھ جائے.
ختم ہو گئے. یا حسرت علی العباد, حسرت ہے افسوس ہے بندوں کے حال پر. با یاتی من رسول اللہ کانو بہی استہزئون, نہیں آتا ان کے پاس کوئی بھی رسول, مطلب یہ کہ وہ اس کا استہزاء ہی کرتے ہیں. الم یروا کم اہلکنا قبلہم من القرون, کیا انہوں نے دیکھا نہیں کتنی ہی بستیوں کو اور کتنی نسلوں کو اور قوموں کو ہم نے ان سے پہلے ہلاک کیا ہے. انہم الیہم لا یرجعون, کہ وہ ان کی طرف لوٹ کر نہیں آتے, چلے گئے, سب کے سب چلے گئے, ختم ہو گئے, ماضی کا ایک حصہ بن چکے ہیں. وَإِن كُلٌّ لَمَّا جَمِيعٌ لَدَيْنَا مُحْضَرُونَ, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ معدوم ہو گئے, اب لوٹ کر تو نہیں آئیں گے دنیا میں, لیکن موجود تو ہے عالم برزخ میں تو ہے, لوٹ کر دنیا میں نہیں آئیں گے, معدوم نہیں ہو گئے. لیکن یہ کہ ان میں سے کوئی بھی نہیں ہے, مگر یہ کہ ہم سب کو جمع کر دیں گے, سب ہمارے پاس محضرون حاضر کر دیے جائیں گے, پکڑے ہوئے آئیں گے. وَآیَةُ لَهُمُ الْأَرْضُ الْمَيْتَةُ, اور ان کے لیے ایک نشانی ہے, آیت ہے, یہ زمین جو مردہ پڑی ہوتی ہے, احییناہا, ہم انہیں زندہ کر دیتے ہیں, بارش برساتے ہیں اور اس میں زندگی کے آثار شروع ہو جاتے ہیں. وَأَخْرَجْنَا بِهَا حَبًّا, اور اس سے ہم اناج پیدا کرتے ہیں, مِنْهُ يَأْكُلُونَ, جس لوگ جس کو کھاتے ہیں, جو ان کے لیے غذا بنتا ہے. وَجَعَلْنَا فِيهَا جَنَّاتٍ مِّن نَّخِيلٍ, اور ہم نے ان کے لیے بنا دیے ہیں باغات کھجور کے, وعنابی انگوروں کے. وَفَجَّرْنَا فِيهَا مِنَ الْعُيُونِ, اور اس میں ہم نے چشمے جاری کر دیے ہیں. لِيَأْكُلُوا مِن ثَمَرِهِ, تاکہ وہ اس کے جو میوے ہیں ان کو کھائیں. وَمَا عَمِلَتْهُ أَيْدِيهِمْ, یہ ان کے ہاتھوں نے تو نہیں بنایا, یہ کھجور کس نے بنائی ہے, یہ انگور کس نے بنا دیے ہیں, کیا انہوں نے اپنے ہاتھوں سے بنائی ہے. یہ آگے چل کے سورہ واقعہ میں آئے گا کہ یہ چیزیں ہم اگاتے ہیں, اناہوں بن شیر, یا کسی اور نے ان کو اگایا ہے, کچھ کون پیدا کرتا ہے, اللہ تعالیٰ پیدا کرتا ہے, پلتا ہے بیج کو مٹی کی تاریکی میں, کون کرتا ہے, کون کی. تو فرمایا کہ یہ ان کے ہاتھوں کے لیے بنائے ہوئے نہیں ہے. افلا یشکرون, تو کیا یہ شکر نہیں کرتے. سبحان الذی خلق الازواج کلھا, با پاک ہے وہ کہ جس نے پیدا کیا ہے تمام جوڑوں کو, جتنے بھی ہیں, کلھا مما تنبت الارض, جو زمین سے پیداوار ہوتی ہے وہ بھی جوڑوں کی شکل میں ہے. ومن انفسهم, خود یہ جوڑوں کی شکل میں ہے, مرد اور عورت. ومما لا یعلمون, اور اس طرح اور بہت سی ہماری مخلوقات جو نہیں جانتے بھی نہیں ہے, وہ بھی جوڑوں کی شکل میں ہے. وآیۃ لہم اللیل, اسی طرح ایک نشانی ان کے لیے ہے رات. نسلخ من النہار, یہ ایسے ہے کہ جیسے سیاہ چادر کے اوپر دن کی چادر جو تھی وہ آ گئی تھی روشن چادر, ایک سیاہ چادر جن پر سفید اوپر ہے, ہم نے کھینچ لی ہے وہ دن والی چادر. نسلخ من النہار, ہم اسے دن کھینچ لیتے ہیں. فإذا هم مظلمون, تو وہ سیاہ چادر رہ جاتی ہے, پھر اندھیرے میں رہ جاتے ہیں. والشمس تجری لمستقر لها, اور سورج چل رہا ہے اور چلتا رہے گا, اس کا ایک مستقر ہے, اس کا ٹھہرا ہوا راستہ ہے جس پر یہ چل رہا ہے. ذالک تقدیر العزیز العلیم, اور یہ اندازہ جو ہے کیا ہوا ہے اس کا, جو العزیز ہے العلیم ہے, زبردست ہے اور علم والا ہے. والقمر قدرناہ منازل, اور چاند کی ہم نے مقرر کر دی منزلیں. حتی عاد کالعرجون القدیم, یہاں تک کہ پھر وہ دوبارہ ہو جاتا ہے ایک سوکھی ہوئی ٹہنی کی طرح. جب آخر میں چاند رہ جائے گا 27 شب کو, آپ دیکھیے گا صبح کے وقت, تو آپ کو معلوم ہوگا کہ وہ چاند جو ہے وہ بالکل معلوم ہوتا ہے کہ درخت کی سوکھی ہوئی سی شاخ ہے. اردن القدیم لشم سے جم بغی رہا تمہیں کل قمر, نہ تو یہ امکان ہے چاند سورج کے لیے کہ وہ پکڑ لے جا کر قمر کو, یہ ایک دوسرے کے پیچھے ہی ہے. بولے لیل صادق النہار, نہ یہ رات یہ ہے وہ دن سے آگے نکل سکتی ہے, دن سے آگے بڑھ سکتی ہے. وَكُلٌّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ, اور یہ سب کے سب انجام سماویہ جو ہیں اپنے اپنے مدار میں تیر رہے ہیں. وَآيَةٌ لَّهُمْ أَنَّا حَمَلْنَا ذُرِّيَّتَهُمْ فِي الْفُلْكِ الْمَشْحُونِ, اور ان کے لیے یہ بھی ایک نشانی ہے کہ ان کی اولاد کو ہم نے ایک کشتی میں سوار کرایا جو بھری ہوئی کشتی تھی. بعضوں کا خیال ہے کہ اس میں انشارہ خاص طور پر جو ہے حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کی طرف ہے. وَخَلَقْنَا لَهُمْ مِنْ مِثْلِهِ مَا يَرْكَبُونَ, اور یہ کہ ہم نے اسی طرح کی اور چیزیں ان کے لیے بنا دی ہیں جس پر کہ یہ سواری کرتے ہیں. وَإِنْ نَشَأْ نُغْرِقْهُمْ, اگر ہم چاہیں تو انہیں غرق کر دیں. فَلَا صَرِيخَ لَهُمْ, تو کوئی نہ ہو جو ان کی فریاد کو آ سکے, کوئی فریاد رس ان کو نہ ملے. وَلَا هُمْ يُنقَذُونَ, اور نہ ہی ان کو کوئی چھڑانے والا ملے, کوئی یہ چھڑائے جائیں, نہ ہی یہ چھڑائے جائیں گے. إِلَّا رَحْمَةً مِنَّا وَمَتَاعًا إِلَىٰ حِينٍ, اگر نہ ہو ہماری رحمت اور ہماری طرف سے فیصلہ کہ ایک وقت معین تک کے لیے انہیں کام چلانے کی اور یہاں رہنے اور بسنے کے لیے ضروری ساز و سامان فراہم کر دیا جائے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ وَمَا خَلْفَكُمْ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ, اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ دیکھو ذرا دھیان کرو اور سوچو اور سبق حاصل کرو, اس سے بھی تمہارے سامنے ہے اور اس سے بھی تمہارے پیچھے ہے,
یا اتقو جو ہے بچنے کے معنی میں نہیں ہے بلکہ یہ کہ تم توجہ کرو, ان سے سبق حاصل کرو, اس سے عبرت حاصل کرنے کی کوشش کرو. ما بین ایدیکم جو تمہارے سامنے لگی, جو آیات الہیہ آیات آفاقیہ جو ہماری نگاہوں کے سامنے پھیلی ہوئی ہیں, وما خلفکم اور جو پرانی تاریخ ہے جو تذکیر بایام اللہ, ان سے جو ہے سبق حاصل کرو. لعلکم ترحمون تاکہ تم پر رحم کیا جائے. وما تاتیہم من آیت من آیات ربہم الا کانوا عنہا معرضین, اور نہیں آتی ان کے پاس کوئی بھی نشانی اس کے ان کے رب کی نشانیوں میں سے مگر یہ کہ وہ اسے اعراض ہی کرتے ہیں. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ أَنفِقُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ, اور جب ان سے کہا جاتا ہے خرچ کرو جو کچھ اللہ نے تمہیں دیا اس میں سے غریبوں کو دکھاؤ کھلاؤ, بھوکوں کو دو, یتیموں کی سرپرستی کرو, قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا, تو یہ کافر کہتے ہیں اہل ایمان سے, اَنُطْعِمُوا مَن لَّوْ يَشَاءُ اللَّهُ أَطْعَمَهُ, کیا ہم انہیں کھلائیں کہ جنہیں اللہ چاہتا کسی کھلا دیتا. اللہ نے انہیں بھوکا رکھا ہے, اللہ تو قادر ہے, کیا ان کا پیٹ نہیں بھر سکتا تھا, اس کا مطلب اللہ چاہتا ہے یہ بھوکے رہے, تو اللہ کی مشیت تو یہ بھی بھوکے رہے, اور تم چاہتے ہو کہ ہم انہیں کھانا کھلائیں, تو اَنُطْعِمُوا مَن لَّوْ يَشَاءُ اللَّهُ أَطْعَمَهُ, کیا ہم کھلائیں ان کو کہ جن کو اگر اللہ چاہتا تو پھر کھلا دیتا. ان انتم الا فی ضلال مبین, یہ تمہارے نصیحت نہ کرو, تمہاری جو ہے باتیں جو ہے یہ کسی حقیقت پر اور کسی علم پر مبنی نہیں ہے, تم خود بھٹکے ہوئے ہو. یہ نصیحت کرنے والے انہیں یہ کہہ رہے ہیں. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ, وہ کہتے ہیں کہ کب ہوگا یہ وعدہ پورا, اگر تم سچے ہو کب عذاب آئے گا, کب قیامت آئے گی. مَا يَنظُرُونَ إِلَّا صَيْحَةً وَاحِدَةً, یہ نہیں انتظار کر رہے مگر بس ایک چنگھار کا, تاخذهم وہ ان کو آ پکڑے گی, وہم یخصمون اور وہ اسی طرح جھگڑ رہے ہوں گے, فلا یستطیعون توصیتن, پھر نہ انہیں اس کی مہلت ملے گی کہ وہ وصیت ہی کر سکے, ولا الہ الہم یرجعون, اور نہ وہ اپنے گھر والوں کی طرف لوٹ کر جا سکیں گے, وہ تو اچانک جو کر دوں جیسے کہ اس سے پہلے آیا, ان کانت اللہ صحتم واحدتن فاذا هم خامدون, ایک چنگھار تھی بس اس کے بعد وہ بج کر رہ گئے جیسے آگ بج جاتی ہے. اسی طریقے سے جب وہ چنگھاڑ آئے گی, فلا یستطیعون توصیتن ولا الی اہلہم یرجعون, نہ تو ان کو اس لیے مہلت ملے گی, یہ طاقت ہوگی کہ وصیت کرے, اور نہ ہی اپنے گھر والوں کو لوٹ سکیں گے. نفخ فی الصور, اور پھر سور میں پھونکا جائے گا, فاذا هم من الاجداث الی ربهم ینسلون, تو پھر یہ اچانک اپنی اپنی قبروں سے نکل کر اپنے رب کی طرف چلنا شروع کر دیں گے, چاروں ناچار کشاں کشاں. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا, وہ کہیں گے ہائے ہماری شامت, کس نے ہمیں اٹھا لیا اپنی قبروں سے, ہذا ما وعد الرحمن, ارے یہ تو وہی دن آ گیا جس کا کہ رحمان نے وعدہ کیا تھا, وصدق المرسلون, اور یہ تو پھر جو رسولوں نے بات بتائی تھی, جو خبر دی تھی کہ بعث بعد الموت کی, یقیناً وہ سچی نکلی. ان کانت الا صیحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون, پھر ایک ہی چنگھاڑ ہوگی اور اس کے نتیجے میں سب کے سب ہمارے سامنے آ کر حاضر ہو جائیں گے. فَالْيَوْمَ لَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا, تو پھر آج کے دن نہ کسی جان پر کوئی ظلم کیا جائے گا, وَلَا تُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ, نہ تمہیں بدلے میں دیا جائے گا مگر سو ہی کچھ کہ جو تم عمل کرتے رہے تھے. إِنَّ أَصْحَابَ الْجَنَّةِ الْيَوْمَ فِي شُغُلٍ فَاكِهُونَ, یقیناً جنت والے لوگ اس دن بڑے شغل میں ہوں گے اور خوشیاں منا رہے ہوں گے, بس باتیں کر رہے ہوں گے. ہم وازوان فی ظلال علی الارائک متکئون, وہ اور ان کی بیویاں وہ سائے کے اندر درختوں کے سائے میں بیٹھے ہوں گے, علی الارائک کے تختوں پر بیٹھے ہوئے ٹیک لگائے ہوئے. لہم فیہا فاکہتن, ان کے لیے وہاں تمام میوے ہوں گے, ولہم ما یدعون, اور ان کے لیے ہر وہ شے جس کا وہ آرڈر دیں گے, جو چیز طلب کریں گے حاصل کر دی جائے گی. سلام قول من رب الرحیم, اور رب الرحیم کی طرف سے سلام آتا رہے گا, اللہ کی طرف سے ان کے لیے سلامتی کے پیغام آتے رہیں گے. وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ, اور کہہ دیا جائے گا کہ اے مجرمو, اے کافرو, اے مشرکو, اب تم ذرا علیحدہ ہو جاؤ. وَامْتَازُوا الْيَوْمَ, علیحدہ ہو جاؤ. أَلَمْ أَعْهَدْ إِلَيْكُمْ يَا بَنِي آدَمَ أَن لَّا تَعْبُدُوا الشَّيْطَانَ, اے آدم کی نسل, اے آدم کی اولاد, کیا میں نے تم سے یہ وعدہ نہیں لے لیا تھا کہ شیطان کی بندگی مت کرنا. اِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُبِينٌ, وہ تمہارا کھلا دشمن ہے. وَعَنِ عَبِدُونِي, اور میری ہی بندگی کرنا, هَذَا صِرَاطُ مُسْتَقِيمٍ, یہ ہے سیدھا راستہ. وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا, اور اس نے تو تمہاری بہت بڑی تعداد کو, بڑی خلقت کو گمراہ کر کے لے گیا. افلم تکونوا تعقلون, کہ کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے تھے, ہم نے تمہیں عقل دی تھی. هَذِهِ جَهَنَّمُ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ, اب یہ جہنم ہے, یہ حاضر ہے جس کا کہ تم سے وعدہ کیا گیا تھا. اصلاح اليوم بما كنتم تكفرون, اب داخل ہو جاؤ اس میں
اپنے کفر کی وجہ سے جو تم کرتے رہے تھے. اليوم نختم على افواههم, آج ہم ان کے منہوں پر مہر لگا دیں گے. وتكلمنا ايديهم, ہم سے بات کریں گے ان کے ہاتھ, جو بھی عمل انہوں نے کمائے تھے ہاتھ گواہی دیں گے کہ اس نے ہمارے ذریعے سے یہ کام کیا. وَالْمَتَشْهَدُ عَدِّلْهُمْ, اور ان کے جو پیر ہیں پاؤں ہیں وہ بھی گواہی دیں گے ان کے خلاف. بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ, ان چیزوں کے بارے میں کہ جو وہ کمائی کرتے رہے تھے. وَلَوْ نَشَاءُ لَطَمَسْنَا عَلَىٰ أَعْيُنِهِمْ, اور اگر ہم چاہیں تو ان کی آنکھیں بھی آگے, ابھی ان کی بینائی ختم ہو جائے. فَاسْتَبَقُوا الصِّرَاطَ فَأَنَّىٰ يُبْصِرُونَ, پھر یہ دوڑے راستہ پانے کے لیے, لیکن کہاں سے سوچ ملے گی, کہاں دیکھ سکیں گے. وَلَوْ نَشَاءُ لَمَسَخْنَاهُمْ عَلَىٰ مَكَانَتِهِمْ, اور اگر ہم چاہیں تو ہم ان کی صورت مسخ کر دیں, ان کے اپنے مقام پر جہاں ہیں, دیر اینڈ دین ان کی صورت مسخ ہو جائیں. فَمَا اسْتَطَاعُوا مُضِيًّا, تو نہ تو وہ آگے چل سکے, وَلَا يَرْجِعُونَ, نہ پیچھے آ سکے. وَمَن نُعَمِّرْهُ نُنَكِّسْهُ فِي الْخَلْقِ, اور جس کو ہم زیادہ عمر بنا دیتے ہیں, زیادہ معمر کر دیتے ہیں, تو اس کی ہم جو قوا ہے ان کو کمزور کر دیتے ہیں, اس کی تخلیقت جو ہے اس میں ضعف پیدا کر دیتے ہیں, کمی پیدا کر دیتے ہیں. بڑھاپا آتا ہے تو ظاہر بات ہے قوا ضعیف ہو جائیں گے. ہو گئے مجمل قوا غالب, اب عناصر میں اعتدال کہاں. ومن نعمر نركز في الخلق فلا يعقلون, تو کیا یہ عقل سے قابل نہیں لیتے. وما علمناه الشعر وما ينبغي له, دیکھو ہم نے اپنے اس رسول محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم شعر نہیں سکھایا, اور وہ ان کے شایان شان بھی نہیں ہے. وہ سورہ شعراء کے آخر میں آیا تھا, والشعراء يتبعهم الغاوون الم تر انهم في كل واد يهيمون انهم يقولون ما لا يفعلون, تو اگرچہ اس میں استثناء بھی ہے لیکن عام قاعدہ کلیہ یہ ہے کہ اس اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے حضور کو شعر نہیں سکھایا, آپ شعر نہیں کہہ سکتے تھے, بلکہ آپ کے اندر وہ جو ایک شعر کا ایک احساس ہوتا ہے معنوی طور پر, تو شعر کو سمجھنے کا اور اس کے مفہوم کو پسند کرنے کا آپ کے اندر ملکہ موجود تھا, لیکن جو فنی ہے اس کے اندر جو وزن وغیرہ کا معاملہ ہے اس سے آپ بالکل ناواقف تھے, بلکہ اس میں اکثر غلط کرتے تھے. آپ شعر پڑھتے تھے تو کہیں نہ کہیں سکتا ہو جاتا تھا, جیسے آپ دیکھتے ہیں بہت سے لوگ ہیں شعر یاد میں بہت ہوتے ہیں لیکن وہ شعر کی مناسبت نہیں ہوتی تو پڑھتے غلط ہے. اسی مرتبہ اسی طرح واقعہ ہوا کہ انہوں نے شعر پڑھا اور اس میں غلطی ہو گئی, وہ سکتا ہو گیا, وہ شعر جو ہے بے بدل ہو گیا, تو حضرت ابو بکر مسکرائے, انہوں نے کہا انی اشہد انک رسول اللہ, میں گواہی دیتا ہوں آپ اللہ کے رسول ہیں, یعنی اللہ نے فرمایا ہے کہ آپ کو شعر نہیں سکھایا اللہ نے, تو گویا کہ اس کا مجھے ثبوت مل گیا کہ آپ واقعتا شعر کے اس اعتبار سے فنی جہاں تک تعلق ہے اس کا ذوق میں ہے وہ اللہ نے آپ کو پیدا ہی نہیں کیا. ہاں معلومی طور پر حضور بہت سے جو اشعار ہیں بہت سے شعراء, آپ کا وہ قول بھی ہے کہ ان من الشعر الا حکمتا وان من البیان الا سحرا, بہت سے شعر جو ہوتے ہیں بڑی حکمت پر مبنی ہوتے ہیں, اور بہت سی تقریریں ایسی ہوتی ہیں خطبے ایسے ہوتے ہیں کہ جو جادو کا ساتھ رکھتے ہیں, یہ حضور کا فرمان ہے. وما علمنا الشعر وما ينبغي له, اور ہم نے انہیں شعر نہیں سکھایا اور نہ ہی ان کے شایان شان ہے. ان هو الا ذکر وقرآن مبین, یہ تو بس ذکر ہے, یاد دہانی ہے, قرآن ہے, صاف ستھرا قرآن, روشن قرآن, اور یہ اللہ کی طرف سے نازل ہوا ہے. لینظر من کان حیا, تاکہ وہ خبردار کر دے اسے جو زندہ ہو. اب یہاں خاص طور پہ میری بات میں بار بار کہی ہے, بہت ہی کھل کر آ گئی, جو زندہ ہو. ابو لہب مردہ ہے, ابو لہب مردہ ہے, حیل برائے جس کی روح ابھی بری نہ ہو, جس کی فطرت بسخ نہ ہوئی ہو. اب وہ فطرت کا ہم استعمال کرتے ہیں لیکن یہ کہ قرآن کی اصطلاح میں فطرت کسے کہیں گے, وہی جو روح انسان کے اندر پھونکی گئی ہے, یا تو خلقت ہے اور یا فطرت ہے. خلقت ہے جس کا تعلق جو ہے ہماری سرشت, جس کو فارسی میں کہتے ہیں خلقت, وہ ہے جو عالم خلق سے متعلق ہے, اور جو زمین سے آئی ہے, مٹی سے بنی ہے, گارے سے بنی ہے, اس کے اندر جو بھی تقاضے ہیں, اس میں جو ضعف ہے, کمی ہے, اس میں کمزوری بھی ہے, اس میں جلد بازی بھی ہے, یہ ساری چیزیں اس سرشت میں خلقت میں موجود ہیں. فطرت وہ ہے جو روح جو اللہ کی طرف سے آئی ہے, فطرت اللہ الذی فطر الناس آ گیا, وہ فطرت جو ہے اس کے اندر کوئی کمزوری نہیں ہے, کوئی وہ نہیں ہے, وہ اعلیٰ شے ہے, وہ عالم بالا سے آئی ہے. تو یہاں یہ فرمایا گیا لینظر من کان حیا, جس کا دل زندہ ہے, جس کی روح بیدار ہے, تاکہ خبردار کر دے اس کو بھی زندہ ہو. وَيَحِقَّ الْقَوْلُ عَلَى الْكَافِرِينَ, اور کافروں کے اوپر پھر جو ہے قول واقع ہو جائے, یعنی وہ مستحق ہو جائے عذاب کے. اَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّا خَلَقْنَا لَهُم مِّمَّا عَمِلَتْ أَيْدِينَا أَنْعَامًا فَهُمْ لَهَا مَالِكُونَ, کیا انہوں نے غور نہیں کیا کہ ہم نے ان کے لیے چوپائے بنا دیے اپنے ہاتھوں سے,
ہم نے بنائے ہیں، مما عملت ایدینا، اپنے ہاتھوں کی بنائی ہوئی چیزوں سے ہم نے ان کے لیے جانور پیدا کر دیے، فہم لہا مالکون، جس کے ان کے اب یہ مالک بنے پھرتے ہیں، یہ بھینسے ہیں میں اس کا مالک ہوں، یہ گائے ہیں یہ میں مالک ہوں، یہ ریوڑ ہے بکریوں کا ان کا میں مالک ہوں، یہ گھوڑا ہے میں اس کا مالک ہوں، بنائے کس نے؟ اللہ تعالیٰ نے. اولم یرا خلقنا لهم مما عملت ایدینا، تخلیق تو ہماری ہے، انعام چوپائے بنائے فہم لہا مالکون، وہ اس کے مالک ہیں، وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ فَمِنْهَا رَكُوبُهُمْ وَمِنْهَا يَأْكُلُونَ، اور ہم نے ان کو مطیع کر دیا ہے، مطیع فرمان کر دیا ہے. کس طریقے سے یہ بھینسیں ہیں اور گائے ہیں اور اونٹ ہیں اور جانور ہیں، وہ انسان کے کام آ رہے ہیں، انسان کے جو مختلف مقاصد پورے کر رہے ہیں. فَمِنْهَا يَأْكُلُونَ، ان میں سے وہ بھی ہیں جن پر سوار ہوتے ہیں، وَمِنْهَا يَأْكُلُونَ، ان میں سے وہ بھی ہیں جن کا گوشت وہ کھاتے ہیں، جو ان کی غذا بنتی ہے. وَلَهُمْ فِيهَا مَنَافِعُ وَمَشَارِبُ، اور ان کے لیے اس میں اور بھی بہت سی منفعتیں ہیں. کھالوں کا کیا کچھ بناتے ہیں، بالوں کا کیا کچھ بناتے ہیں، بالوں سے کمبل بناتے ہیں، کھالوں سے خیمے بنا لیتے ہیں، کھالوں سے جوتے بنا لیتے ہیں، چمڑوں سے کیا کچھ بن رہا ہے، اور بہت سی چیزیں جو آج کل تو آپ کو معلوم ہے کہ ان جانوروں کی کوئی ایک شے بھی، اب تو خون بھی ضائع نہیں جاتا، اس کو بھی محفوظ کر لیا جاتا ہے. تمام چیزیں کہ انسان کے کام آ رہی ہیں، منافع ہیں اس میں لوگوں کے لیے، اور مشارب اور پینے کی جگہ ہے، ان میں گھاٹ ہے، مشرب کہتے ہیں جہاں پر پیا جائے، ان میں دودھ جو ہے اللہ تعالیٰ نے بنایا ان کے تھنوں کے اندر، یہ بے اللہ تعالیٰ نے بہترین مشروب جو ہے، یہ جس طریقے سے کہ کہیں پر کوئی جگہ ایسی ہو کہ جہاں پر جا کر کوئی مشروب حاصل کیا جائے، مشرب اور جو اس کے پینے کی جگہ گھاٹ، تو یہ بولا کہ ہم نے یہاں ایک لطیف چیز جو پینے کے لیے ان کی بنائی ہے، اس کے گھاٹ ہے. وہ جو اسماعیل بیلٹھی کی نظم ہے، اس کے دو شعر مجھے مستعذر زیادہ رہتے ہیں، عام طور پر زیادہ تو نہیں ہے، کہ رب کا شکر ادا کر بھائی جس نے ہماری گائے بنائی، اس مالک کو کیوں نہ پکارے جس نے پلائی دودھ کی دھارے. تو واقعی یہ ہے، اور آپ نے دیکھا ہوگا دیہاتی لوگ تو سیدھے تھن سے جو ہے سیدھا اس کو وہ منہ کے اندر جو ہے دھارے لیتے ہیں، اور وہ بہترین دودھ ہوتا ہے، بہترین مشروب ہے. وَذَلَّلْنَا اللہ لَهُمْ فَمِنْهَا رُكُوبُهُمْ وَمِنْهَا يَأْكُلُونَ وَلَهُمْ فِيهَا مَنَافِعُ وَمَشَارِبُ أَفَلَا يَشْكُرُونَ، تو کیا یہ اس پر شکر نہیں کرتے. وَاتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ آلِهَةً، اور انہوں نے اللہ کے سوا اپنے لیے آلیہ ڈھونڈ لیے ہیں، اختیار کر لیے ہیں، بہت سے معبود جو ہے تلاش لیے ہیں، لعلہم ینصرون، شاید کہ ان کی مدد کی جائے، شاید یہ اللہ کے یہاں کام آ جائیں، شاید اللہ کے یہاں سفارش جو ہے ان کی وہ ہمیں بتا لے. لا یستطیعون نصرہم، وہ ہرگز کوئی استطاعت نہیں رکھتے ان کی مدد کی. وَهُمْ لَهُمْ جُنْدٌ مُحْضَرُونَ، بلکہ یہ تو ان کے قیدی بن کر پیش کر دیے جائیں گے، جن کو یہ پوچھتے تھے نہیں پکڑ پکڑ کر رہے ہیں کہ اللہ یہ ہے وہ بدماش کہ جو ہمارے ساتھ یہ جاتی کرتے تھے، ہمیں تیرے ساتھ شریک کیا ہوا تھا انہوں نے، وہ خود پکڑوائیں گے اپنے پوجنے والوں کو، بندگی کرنے والوں کو. وَهُمْ لَهُمْ جُنْدٌ مُحْضَرُونَ، فَلَا يَحْزُنْكَ قَوْلُهُمْ، تو اے نبی آپ ان کی بات سے دل گرفتہ نہ ہو، رنجیدہ نہ ہو. انا نعلم ما یسرون وما یعلنون، ہم سب جانتے ہیں جو کچھ کہ یہ چھپا رہے ہیں اور جو کچھ یہ ظاہر کر رہے ہیں. اولم یر الانسان وانا خلقناہ من نطفہ فاذا ہوا خصیم مبین، تو کیا انسان نے دیکھا نہیں کہ ہم نے اسے بنایا ہے ایک قطرے سے، ایک بوند سے، فاذا ہوا خصیم مبین، اب یہ بن گیا ہے جھگڑالو، ہم سے جھگڑ رہا ہے، ہماری آیات پر اعتراضات کر رہا ہے، ہمارے نبی سے جھگڑ رہا ہے. فَإِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا، ہمارے بارے میں تو مسئلے مسالے مسائل بیان کرتا ہے، اعتراضات کرتا ہے، کیسے دوبارہ پیدا ہو جائے گا، کیسے اللہ پیدا کر دے گا دوبارہ جبکہ ہماری ہڈیاں گل سڑ کر بالکل جو ہے منتشر ہو جائیں گی. وَنَسِيَ خَلْقَهُ، اپنی پیدائش کو بھول گیا ہے. قال ابن یحیی الاعظم وهي رمیم، بہت کہتا ہے کون ہے جو زندہ کر دے گا ہڈیوں کو جبکہ وہ بالکل بوسیدہ ہو چکی ہوں گی. قل یحییها الذی انشأها اول مرہ، ان سے کہہ دیجئے اے نبی اسے زندہ کرے گی وہی ہستی جس نے کہ اس کو پہلی مرتبہ اٹھایا تھا. وہی دلیل دوبارہ میں نے عرض کیا ہے کہ پہلی مرتبہ بنانا اور پیدا کرنا، پہلی مرتبہ کسی کام کو کرنا جو ہے مشکل ہے یا دوسری مرتبہ. قل یحییها الذی انشأها اول مرہ، کہہ دیجئے ان سے کہ اسے زندہ کرے گا وہ جس نے ان کو پہلی مرتبہ پیدا کیا تھا. وہو بکل شیء علیم، اور وہ ہر چیز کا مکمل علم رکھتا ہے، کون کہاں ہے، کون کہاں دفن ہے، کس کے اجزاء کہاں کہاں منتشر ہو گئے ہیں، اس کے علم قدیم کے اندر اور علم کامل کے اندر تمام چیزیں محفوظ ہیں. الذی جعل لکم من الشجر الاخضر نارا، جس نے تمہارے لیے ہرے درختوں سے آگ پیدا کر دی. اس کے دو معنی ہیں، ایک تو یہ ہرے بھرے درخت ہوتے ہیں، انہی کی لکڑیاں ہیں، سکھا کر اس میں سے آپ آگ جلاتے ہیں تو آگ نکلتی ہے، اور ایک یہ بھی کہ بانس درخت بھی ایسے ہیں، بانس کا درخت ہے، اس کے اندر بھی رگڑنے سے آگ پیدا ہوتی ہے.
اسی طریقے سے کچھ اور بھی صحراؤں کے اندر خاص طور پر اللہ تعالیٰ نے کچھ اس طرح کی چیزیں پیدا کی ہیں کہ وہاں پر بوقت ضرورت لوگ جو ہیں ان سے آگ کو پیدا کر لیں. مرخ اور عفاف نامی کچھ پودے ہوتے تھے عرب میں کہ جو جن سے آگ جو ہے پیدا کی جا سکتی تھی. الذی جعل لکم من الشجر الاخضر نارا, جس نے کہ ہر درخت سے تمہارے لیے آگ پیدا کر دی. فاذا انتم منہ توقدون, تو تم اسے آگ سلگاتے ہو. اما لیس الذی خلق السماوات والارض بقادر علی ان یخلق مثلہم, تو کیا بھلا وہ ہستی جس نے آسمان اور زمین بنائے وہ اس پر قادر نہیں ہوگی کہ ان جیسی مخلوق دوبارہ پیدا کر دے. علی ان یخلق مثلہم, یہ ذرا غور کیجیے یہاں پر, ہمیں جب دوبارہ پیدا کیا جائے گا تو بعین ہی یہ جسم نہیں ہوں گے, اس جیسا جسم دیا جائے گا مثل. یہ کئی مرتبہ قرآن میں آئے گا اور اس کے بعد جو توجہ جو سمجھ میں آ جائے گی آپ کے آسانی سے کہ میرا یہ جسم جو ہے یہ بھی مسلسل بدل رہا ہے. میری کھال کے اوپر سے سیلز اتر رہے ہیں, نئے بن رہے ہیں. میرے خون کے جو خلیات ہیں وائٹ بلڈ کارپسل, وہ مرتے جا رہے ہیں اور بن رہے ہیں. تو گویا کہ جو کچھ میں آج ہوں, 10 برس پہلے وہ جسم میرا نہیں تھا, وہ جسم جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے, اس کی جگہ نیا جسم بن چکا ہے. اور اس جسم کے جو تغیرات آ رہے ہیں, جوانی میں اس کی کچھ کیفیت اور تھی, بڑھاپے میں اور ہے, تو بعین ہی یہ جسم نہیں ہوگا بلکہ اس جیسا جسم دیا جائے گا کہ جیسے جن سے ہم نے نیکیاں یا بدیاں کمائی ہیں اسی طرح کے جسم کے ذریعے سے ہمیں اس کا بدلہ دیا جائے گا. تو یہ مثلہم ہے, الا یخلق مثلہم, ان جیسے انسان پیدا کر دے. اور اس میں یہ شکل بھی ہے کہ جیسا کہ حضور کا ایک مرتبہ لطیفہ ہی سمجھ لیجئے کہ حضور کے پاس بہت بوڑھی خاتون کوئی آئی اور انہوں نے کہا کہ حضور دعا کیجئے اللہ تعالیٰ مجھے جنت میں داخل کرے. تو حضور نے فرمایا کہ بڑی بھی جنت میں بوڑھی عورتیں تو نہیں جا سکتی. اب وہ بیچاری سیدھی سادھی کوئی بدو عورت ہوگی کوئی, تو بہت اس کو رنج ہوا اور بہت افسوس کہ بوڑھی عورتیں جنت میں داخل نہیں ہو سکتی, تو اس کا مطلب یہ کہ پھر میں تو نہیں داخل ہو سکتی. تو پھر آپ نے فرمایا نہیں, تمہیں جوان کر کے داخل کیا جائے گا, جب تمہیں پیدا کیا جائے گا تم جوان ہوگی. پھر تو اس حوالے سے سمجھ لیجئے کہ جو ہے وہ تخلیق ثانی جو ہے بعین ہی وہی جسم جو آج میرا ہے. یہ تو جسم میرا کل نہیں تھا اور یہ میرا جسم جو آج ہے وہ کل نہیں ہوگا, اس میں تغیر و تبدل ہو رہا ہے, مسلسل ہو رہا ہے, مسلسل ہو رہا ہے. لیکن یہ کہ جسم ہوگا اس ہی جیسا جو مجھے دیا جائے گا, تاکہ جس قسم کے جسم کے ذریعے سے جن یہ جو ہمارے اعضاء و جوارے ہیں جن سے ہم نے نیکیاں یا بدیاں کمائی ہیں اسی طرح کے جسم کے ذریعے ہمیں اس کا بدلہ اللہ تعالیٰ کا فرمائے. اب علیہ نبی خلق السماوات والارض بقادر من ان یخلق مثلہم, کیا بھلا وہ ہستی جس نے آسمان بنائے اور زمین بنائی وہ اس پر قادر نہ ہوگی کہ ان جیسی اور ان جیسوں کو پیدا کر دے. بلا کیوں نہیں, وہ الخلاق العلیم, اور یقیناً وہ تو ہے بہت تخلیق فرمانے والا, بہت خلق فرمانے والا, العلیم ہے اور سب کو جاننے والا. انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون, اس کا معاملہ تو یہ ہے, اس کے امر کا, اس کے امر کا معاملہ تو یہ ہے. انما امره, اس کے امر کی شان تو یہ ہے, یہ عالم امر ہے. نوٹ کر لیجیے جہاں کہیں بھی یہ آیت آئے اس کی مضمون میں آئے گی اور یہی الفاظ ہوں گے. عالم امر میں کوئی ٹائم نہیں, عالم خلق میں ٹائم لگتا ہے. جہاں خلق آیا آسمان اور زمین ہم نے بنایا 6 دنوں میں, اب وہ 6 دن کون سے ہوں, چلیے ملنس کہہ لیجئے, 6 ادوار کہہ لیجئے, ہو سکتا ہے 1 دن لاکھوں برس کا ہو جس میں بھی تخلیق مکمل ہوئی ہے, لیکن وہ بھارت ٹائم لگا ہے. خلق میں ٹائم ہوگا جبکہ عالم امر میں کسی ٹائم کا کوئی سوال نہیں, اور روح بھی عالم امر کی شے ہے, لہذا روح کے لیے کوئی وقت نہیں. روح جو ہے وہ آنے واحد میں یہاں اور آنے واحد میں وہ اللہ تعالیٰ کے قریب, اور وہ جیسے کہ فرشتے کا معاملہ ہے جبرائیل, آنے واحد میں یہاں اور آنے واحد میں عرش کے قریب ہوں گے, کوئی ان کے لیے ٹائم ہے ہی نہیں, عالم امر میں وقت نہیں ہے. انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون, اس کی تو شان یہ ہے اس کے امر کی کہ جب وہ کسی شے کا ارادہ کر لیتا ہے وہ کہتا ہے کہ ہو جا اور ہو جاتی ہے. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء, تو بڑی بابرکت ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں ہے, جس کے قبضہ قدرت میں ہے ہر شے کی حکومت, ملکوت کل شے, ہر شے کی حکومت, ہر شے کا اختیار. وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ, اور اسی کی طرف تم لوٹا دیے جاؤ گے. سورہ صافات, بسم اللہ الرحمن الرحیم.
والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا ان الهكم لواحد رب السماوات والارض وما بينهما ورب المشارق صدق الله العظيم. یہ جو انداز ہے جس طریقے سے یہ سورت شروع ہو رہی ہے والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا, قرآن حکیم نے پانچ سورتیں اسٹائل کی ہیں. سورہ زاریات آئے گی, سورہ مرسلات آئے گی, سورۃ النازعات آئے گی, اور پھر یہ کہ آخری پاہ کے اندر ایک سورت اور آئے گی والعادیات. تو یہ صافات, زاریات, مرسلات, نازعات اور یہ سورتیں جو آ رہی ہیں ان کا سٹائل ایک ہی ہے. اور اس میں بعض جگہوں پر تو خاصا اشکال ہے کہ آیا یہ فرشتے مراد ہیں یا پھر ہوائیں مراد ہیں, لیکن اس صورت کے اندر تقریباً یہ کہ اجماع ہے کہ یہاں مراد ہیں فرشتے. وَالصَّافَّاتِ صَفًّا, قسم ہے ان فرشتوں کی جو صفے باندھ کر کھڑے رہتے ہیں. فَالزَّاجِرَاتِ زَجْرًا, پھر وہ ڈانٹتے ہیں, ڈپٹتے ہیں جھڑک کر, یعنی اللہ تعالیٰ جب فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ فلاں بستی کو برباد کرنا ہے تو ان کی ڈانٹ, وہ سیاح جو ہے ان کانت اللہ سیاحت واحدہ, یہ کسی فرشتے کی ڈانٹ ہے جس کی وجہ سے یہ قوم ہلاک ہوتی ہے, برباد ہو جاتی ہے. فتالیات ذکر, پھر یہ کہ تلاوت کرنے والے ذکر کی, یعنی یہ ذکر نبیوں پر آیا, رسولوں پر آیا, وہ بھی لے کر آتے ہیں یہی فرشتے. صافات صفن, صفے باندھے ہوئے حاضر ہیں, گویا کہ خادمین بارگاہ خداوندی کے ہر وقت حاضر ہے, کمر بستہ ہے, کمر باندھی ہوئی ہے. فزاجرات زجرن, جہاں کہیں عذاب بھیجنے کا اللہ طرف سے حکم آتا ہے تو وہاں جا کر وہ عذاب بھیجتے ہیں, ڈانٹتے ہیں. فتالیات ذکرن, اور جہاں کہیں پہنچانا ہوتا ہے ذکر, وہاں پر ذکر پہنچاتے ہیں. یہ سب گواہ ہیں اس پر, ان الہکم لواحد, یقیناً تمہارا الہ ایک ہے اکیلا. یہ چونکہ گروپ وہ ہے کہ جن کا اصل مرضی مضمون توحید, آپ آگے جا کر دیکھیں گے جو آخری دو گروپ ہیں ان کا مرکزی موجود مضمون جو ہے وہ ہے انذار آخرت. تو وہاں پر آپ دیکھیں ان الدین الواقع, یہ ساری قسمیں کھا کر ان الدین الواقع, دین جزا و سزا, حساب کتاب, اس کا بدلہ لازمن ہونے والا ہے. یہاں جو گواہی پر جو قسمیں کھائی گئی ہیں اس پر جو مقسم علیہ ہے, ان الہکم لواحد, یقیناً تمہارا الہ ایک ہی ہے, رب السماوات والارض, جو رب ہے, مالک ہے آسمانوں کا اور زمین کا, وما بینہما, جو کچھ ان دونوں کے مابین ہے, ورب المشارق, اور تمام مشرقوں کا رب ہے. اب یہاں مغارب کا لفظ نہیں آیا اس لیے کہ ہر نقطہ زمین کا جو ہے وہ مشرق بھی بنتا ہے, ہر نقطہ, جسے ہم مغرب اس وقت کہیں گے. اس وقت سورج یہاں طلوع ہو رہا ہے تو غروب اس کے بالکل اپوزٹ ہے, لیکن خود وہ کا بھی تو ایک وقت میں طلوع بن جائے گی, وہاں پر بھی مشرق ہوگا, سورج وہاں جب چمکے گا وہاں رائز کرے گا. تو گویا کہ تمام جو ہے یہ مشارق ہی ہیں. انا زین سماء دنیا بزینت الکواکب, ہم نے مزین کر دیا ہے, خوشنما بنا دیا ہے سماء دنیا کو. السماء دنیا مرکب توصیفی ہے, سب سے قریب والا آسمان, دنا کہتے ہیں قریب کو, ادنا قریب قریب ترین, اور دنیا اس کا مؤنث ہے. انا زین سماء دنیا, جو قریب ترین آسمان ہے زمین سے, اس کو ہم نے مزین کر دیا ہے, بزینت الکواکب, ستاروں کی زیبائش اور آرائش. وہ حفظم من کل شیطان مارد, یہ پہلے بھی آ چکا ہے, اور حفاظت ہے ہر سرکش شیطان کے مقابلے میں, یعنی شیاطین جن جو ہیں, جو میں عرض کر چکا ہوں, جو میری رائے ہے کہ سولر سسٹم جتنا ہے وہ ان شیاطین جن جتنے بھی ہیں, جنات کی ان کی رسائی ہے وہاں تک. انہیں کوئی جہاز نہیں چاہیے, کوئی ان کو کوئی کسی طرح کی مشینیں نہیں چاہیے کہ جس سے یہ وہاں تک جائیں, کوئی راکٹ نہیں چاہیے, یا خود ان کے اندر یہ توانائی موجود ہے. جیسے پرندے ہیں اڑ رہے ہیں, ہم نہیں اڑ سکتے, لیکن پرندہ ہے چھوٹ سکتا ہے, وہ بھی اڑ رہا ہے. اسی طریقے سے ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے جو ہے اس پورے سولر سسٹم کو, اس سے آگے نہیں, اس سولر, کیونکہ ان کا مبدا جو ہے, پیدائش جو ان کی ہوئی ہے وہ میرے نزدیک سورج سے ہوئی ہے, سورج ہی کی جو لو تھی یا لپٹ تھی اس سے ان کی پیدائش ہوئی ہے. تو بارہ ان کی جو بھی رسائی ہے, تو پھر اس سے آگے بڑھنے کی جب کوشش کرتے ہیں کہ جو فرشتے نازل ہو رہے ہوتے ہیں اگلے آسمانوں سے آ رہے ہیں, سماع دنیا تک آئے ہیں تاکہ دنیا تک پہنچیں, تو وہاں یہ پھر کچھ سنتے ہیں, کچھ خبریں ان سے لے لیتے ہیں, اور قرب ان کے مابین ہے, اس لیے کہ وہ ناری ہے اور فرشتے پوری ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ نے بندوبست کیا ہوا ہے, خاص طور پہ جب کبھی وہی نازل ہو رہی ہوتی ہے
کوئی نبی ہے جن کو بھیجا گیا ہے ان پر وہی آ رہی ہے تو پھر بڑا حفاظت کی جاتی ہے کہ یہ شیاطین سنگل نہ لے سکے. وحفظ من كل شیطان مار لا يسمعون الا الملأ الاعلى الا الملأ الاعلى, یہ نہیں سن پاتے. يستمعون كما يسمعون من گیا, یہ نہیں سن پاتے ملائے اعلیٰ کی باتیں. ویقذفون من کل جانب, اور ان کے اوپر پھینکے جاتے ہیں تیر مزاج, ان کو داغے جاتے ہیں ہر جانب سے. دہوراً, ان کو بھگانے کے لیے, کھدیڑنے کے لیے. ولہم عذاب واصب, اور ان کے لیے پھر عذاب ہے سخت دائمی. الا من خطف الخطفۃ, الا سوائے اس کے کہ جو کوئی چھ اچک کر دے جاتا ہے کوئی ایک چیز. فاتباہ شہاب ثاقب, وہ پھر اس کے پیچھے پھینکا جاتا ہے ایک چمکتا ہوا انگارہ, وہ مزاج جو ہے ان کی طرف مارا جاتا ہے. فاستفتہم, تو اے نبی ان سے پوچھئے, اہم اشد خلقا ام من خلقنا, ان سے پوچھئے انسانوں سے, ان مشرکین مکہ سے, کیا ان کا بنانا زیادہ مشکل ہے یا جو چیزیں ہم نے بنائی ہیں. یعنی وہ جو کہتے ہیں دوبارہ کیسے پیدا ہو جائے, ان سے بنا دے گا اللہ تعالیٰ ہمیں دوبارہ, کیسے ہمیں اور جسم مل جائے گا اور زندہ کر دیا جائے گا. فاستفتہم, ان سے پوچھئے, اہم اشد خلقا, کیا ان کی تخلیق زیادہ ثقیل, زیادہ بھاری, زیادہ مشکل تھی. اب من خلقنا, یا وہ جو ہم نے بنایا ہے, ہم نے آسمان بنایا, ہم نے ستارے بنائے, ہم نے سورج بنایا, ہم نے چاند بنائے, اور ہم نے کیا کچھ بنایا ہے تم جانتے بھی نہیں. گلیکسیز بنائی ہیں تم نہیں جانتے. تو اس اتنی وسیع و عریض کائنات کا بنانے والا جو ہے, اس کے لیے تمہیں دوبارہ پیدا کرنا مشکل ہو گیا. انا خلقناہم من طین لازب, یہ لفظ آ گیا اب یہاں پر جو میں نے گنوائے تھے آپ کو الفاظ. اور ان کو تو ہم نے بنایا ہے ایک چپکتے گارے سے, گارا جس میں کچھ چپچپاہٹ پیدا ہو گئی تھی, اس کے اندر جو ہے فرمنٹیشن کا عمل ہوا اور اس سے لیس سی پیدا ہو گئی. من طین لازب, وہ الفاظ پھر یاد کر لیجیے, من تراب مٹی سے, من طین گارا, طین لازب وہ گارا کے جس کے اندر لیس پیدا ہو گئی. ہمیں مصنون, وہ گارا جو پھر اب اور مزید سڑ گیا ہے اور اس کے بعد وہ سوکھ گیا ہے. من صلصال من ہمیں مصنون, اور چھٹا لفظ ہے صلصال کالفخار. لقد خلقنا الانسان من صلصال کالفخار وخلقنا الجان من مارج من نار فبأی آلائے ربکما تکذبان, یہ آئے گا سورہ رحمان کے اندر. تو ہم نے اس چپکتے ہوئے تارے سے, جو گارے سے ہم نے ان کو بنایا. بل عجب تھا ویسرون, تو اے نبی آپ بھی تعجب کرتے ہیں, یہ تمسخر کر رہے ہیں آپ, تعجب کر رہے ہیں اس بات پر کہ میں یہ اچھی باتیں بتا رہا ہوں, اخلاق کی تعلیم دے رہا ہوں, فطرت کے اندر توحید ہمارے مجمل ہے اس کی طرف ان کو متوجہ کر رہا ہوں اور یہ مذاق اڑا رہے ہیں. بل عجب تھا ویسرون ویدا رکے لا یسکرون, اور جب ان کو نصیحت کی جاتی ہے, یاد دہانی کرائی جاتی ہے, یہ اس کو اخذ نہیں کر رہے, اس سے سبق نہیں لے رہے, اس پر کان نہیں دھر رہے. وَإِذَا رَأَوْا آيَةً يَسْتَسْخِرُونَ, اور جب کوئی آیت دیکھتے ہیں تو مذاق اڑاتے ہیں, ہنسی نکال دیتے ہیں. وَقَالُوا إِنْ هَٰذَا إِلَّا سِحْرٌ مُبِينٌ, اور کہتے ہیں کہ نہیں ہے یہ مگر کھلا جادو. اِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ, کیا جب ہم مر جائیں گے اور ہو جائیں گے مٹی اور ہڈیاں. ہڈیاں سخت سے ہیں, وہ تو بہت عرصے تک پڑی رہتی ہیں. عظامًا ناخرہ, گلی ساری ہڈیاں, لیکن یہ جو باقی سارا جسم جو ہے وہ تو تیل ہو کر مٹی بن جائے گا. اِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ, کیا ہمیں پھر دوبارہ اٹھا لیا جائے گا. آبائنا الاولون, کیا ہمارے اب جو آبا و اجداد تھے جو بہت عرصہ ہو گیا جن کو بڑے کھڑے ہوئے, وہ بھی اٹھا لیا جائے گا. قل نعم وانتم داخرون, کہیے ان سے کہ ہاں تم اٹھا لیے جاؤ گے, اور تم سب کے سب نہایت ذلیل ہو گئے اپنے اس انکار کے باعث. فانما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون, یہ تو ہماری طرف سے ایک ڈانٹ ہوگی, ایک ڈپٹ, ایک جھڑکی ہوگی, اور یہ سب کھڑے ہوئے درست دیکھ رہے ہوں گے. اچانک ایک ہی اس میں ان سب کو جو ہے قبروں سے جہاں کہیں ان کے جو بھی اجزاء ہیں تحریر ہوئے ہوئے ان سب کو جمع کر کے ایک ہی مرتبہ کہنے سے اور ان کو اٹھا دیا جائے گا. فَإِذَا هُمْ يَنظُرُونَ, دیکھ رہے ہوں گے. وَقَالُوا يَا وَيْلَنَا هَٰذَا يَوْمُ الدِّينِ, وہ پھر کہیں گے ہائے ہماری شامت, یہ تو آ گیا وہ دن جزا و سزا کا جس کو ہم نفی کر رہے تھے. هَٰذَا يَوْمُ الْفَصْلِ الَّذِي كُنْتُمْ بِهِ تُكَذِّبُونَ, اس وقت ان سے کہا جائے گا جی ہاں یہ ہے وہ دن فیصلے کا دن جس کو کہ تم جھٹلایا کرتے تھے. اُبْصِرُوا الَّذِينَ ظَلَمُوا وَأَزْوَاجَهُمْ مَا كَانُوا يَعْبُدُونَ وَمَا كَانُوا يَعْبُدُونَ, اب فرشتوں کو حکم دیا جائے گا جمع کرو ان گناہ گاروں کو, ان مشرکوں کو, ان ظالموں اور کافروں کو, اور جو ان کے ساتھی ہیں ان سب کو جو جنات میں سے ہوں گے, اور یہ کہ جن کو یہ پوجا کرتے تھے ان کو بھی ساتھ لے آؤ.
جو جنات میں سے من دون اللہ اللہ کو سوا جنہیں یہ پولتے تھے فاردوہم الی صراط الجحیم پھر طرح ان کو اب رہنمائی کرو انہیں اسکورٹ کرو صراط الجحیم جہنم کے راستے پر انہیں لے جاؤ وقفوہم انہم مسئولون ادھر ٹھہرو انہیں روکو ان سے ذرا پوچھا جائے گا کچھ پوچھنا چاہتے ہیں ہم مالکم لا تناصرون کیا ہو گیا آج آپ ایک دوسرے کی مدد نہیں کر رہے دنیا میں تو آپ کے جتھے تھے اور وہ کہا کرتا تھا ابو جہل کہ دیکھو میری مجلس کتنی آباد ہوتی ہے کون کون لوگ آ کر میرے یہاں بیٹھتے ہیں تو یہ مجلس ہے یہ بہت آباد ہے شرفا آتے ہیں یہاں پر یہ اب کیا ہوا تمہیں مالکم لا تناصرون بل ہم الیوم مستسلمون یہ تو خود اپنے آپ کو پکڑوا رہے ہیں آج واقبل بعض ملا بازی تصادم اور پھر وہ بعض جو ہے بعض کی طرف رخ کر کے پوچھیں گے ایک دوسرے سے قالوا انکم کنتم تاتوننا عن الیمین ان لوگوں سے جو انہیں ورغلاتے تھے اور ہدایت کے راہ پر آنے سے روکتے تھے اور طرح طرح کے جو ہے ان کو جو ہے ان گناہ کرنے کے لیے دلیلیں اور بہانے بناتے تھے وہ ان سے کہیں گے قالوا انکم کنتم تاتوننا عن الیمین تم آیا کرتے تھے ہمارے پاس اپنے زور کے ساتھ اور طاقت کے ساتھ اور دبدبے کے ساتھ یمین جو ہے داہنی طرف سے آنا لیکن یمین کے معنی یہ طاقت کے بھی ہیں کہ تم اپنی چوراہٹ کی بنا پر اپنی سرداری کی بنا پر اپنی جو حیثیت اور وجاہت تھی اس کے بنا پر تمہیں آتے تھے ہمیں قالوا بل لم تکونوا مؤمنین لوگوں یہ کہیں گے کہ نہیں نہیں تم خود ہی نہیں تھے ایمان لانے والے وما کان لنا علیکم من سلطان اور ہمارے پاس تمہارے اوپر تمہارے لیے کوئی سند نہیں تھی ہمارے پاس کوئی اختیار نہیں تھا بلکہ تم قوم تاغین بلکہ تم خود تھے حد سے بڑھ جانے والے لوگ فحق علینا قول ربنا تو ہم سب ہی مشترک ہو چکے ہیں اللہ تعالیٰ کے اس قوم کے وہ عذاب کا جو معاملہ ہے اللہ کا جس نے کہا تھا کہ اللہ جہنم من الجنۃ والناس اجمعین جنہ کے بھر کر رہے گا جہنم کو جنوں اور انسانوں سے اب وہ قول ہم پر واقع ہو چکا ہم اس کے مستحق بن چکے فحق علینا قول ربنا انا لذائقون اب تو ہمیں وہ مزہ چکھنا ہی ہوگا اس عذاب کا فاغویناکم انا کنا غاوین تم ٹھیک کہتے ہو ہم نے تمہیں گمراہ کیا تھا لیکن سوچو ہم خود بھی تو گمراہ تھے ایسا تو نہیں تھا کہ ہم ہدایت پر ہوں اور ہم نے تمہیں گمراہ کیا ہو اغویناکم ہم نے تمہیں گمراہ کیا تھا انا کنا غاوین ہم خود بھی گمراہ تھے فانہم یومئذ فی العذاب مشترکون تو آج پھر وہ عذاب میں مشترک ہوں گے وہ شریک ہیں سب کے سب انا کذالک نفعل بالمجرمین اسی طرح ہم کیا کرتے ہیں معاملہ اپنے مجرموں کے ساتھ انہم کانوا اذا قیل لهم لا الہ الا اللہ یستکبرون ان کا معاملہ یہ تھا کہ جب ان سے جب کہا جاتا تھا لا الہ الا اللہ یہ استکبار کرتے تھے گھمنڈ کرتے تھے اس کا مذاق اڑاتے تھے وہ یقینا انا لتارکو آلہتنا لشاعر مجنون اور یہ کہا کرتے تھے کہ کیا ایک شاعر مجنون شاعر کے کہنے سے اپنے معبودوں کو چھوڑ دیں ہمارے لیے ممکن نہیں ہے یعنی یہ الفاظ استعمال کر رہے ہیں حضور کی شان میں شاعر ہے مجنون ہے ہم ایک شاعر اور مجنون کے کہنے کی وجہ سے اپنے معبودوں کو چھوڑ دیں گے وہ یقین آئینہ نہ تارے کو آلے ہے تو شاعر مجنون بل جا بالحق و صدق المرسلین نہیں بلکہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو حق لے کر آئے ہیں سچ لے کر آئے ہیں ہدایت لے کر آئے ہیں اور انہوں نے تصدیق کی ہے تمام رسولوں کی انکم لذائق العذاب الیم لیکن اب تمہیں اس دردناک عذاب کا مزہ چکھنا ہوگا وما تدعون الا ما کنتم تعملون اور نہیں تمہیں بدلہ مل رہا ہے مگر وہی کہ جو تم عمل کرتے تھے الا عباد اللہ المخلصین سوائے ہمارے مخلص بندوں کے جن کو ہم نے مخلص کر لیا تھا جن کو ہم نے اپنا خاص بنا لیا تھا اپنے لیے خالص کر لیا تھا اولئک لہم رزق معلوم ان کے لیے ہے رزق مقرر ہے طے شدہ ہے فواقع اور میوے ہیں وہ مکرمون اور ان کا اکرام ہوگا اعزاز ہوگا فی جنات النعیم نعمتوں والے باغات میں علی سرر متقابلین وہ تختوں کے اوپر بیٹھے ہوئے ہوں گے آمنے سامنے یطاف علیہم بکاس من معین اور ان کے اوپر ان کے طرف خادم جو ہیں وہ ان پر چکر لگا رہے ہوں گے صاف اور بغیر کسی نشے والی شراب کے پیالے لے کر صاف شراب کے پیالے لے کر ان کے ان پر جو ہے وہ گردش کر رہے ہوں گے بیضاء لذت للشاربین وہ شراب ایسی ہوگی وہ مشروب ایسا ہوگا سفید رنگ کا ہوگا اور پینے والوں کے لیے بہت لذیذ ہوگا لا فیہا غولم اس کے پینے سے نہ تو کوئی سرگرانی ہوگی ولا ہم عنہا ینزفون نہ اس کو پی کر وہ بہکیں گے ایک سرور کی کیفیت تو ہوگی لیکن اس کے ساتھ یہ نہیں ہے کہ وہ سر میں گلانی ہو جائے یا یہ کہ اس کو پی کر بہک جائیں
وَعِنْدَهُمْ قَاصِرَاتُ الطَّرْفِ، اور ان کے پاس ہوں گی ان کی ایسی بیویاں تو جن کی نگاہیں نیچی ہوں گی، شرمیلی ہوں گی اور بڑی بڑی آنکھوں والی ہوں گی، كَأَنَّهُنَّ بَيْضٌ مَكْنُونٌ، اور ایسی ہوں گی جیسے کہ وہ انڈے ہیں جو چھپا کر رکھے گئے ہیں. فَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَىٰ بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ، پھر یہ ایک دوسرے کی طرف رخ کر کے ایک دوسرے سے سوال کریں گے. قَالَ قَائِلٌ مِّنْهُمْ إِنِّي كَانَ لِي قَرِينٌ، ایک کہے گا جنتی دوسرے سے، ان سے کہے گا کہ میرا ایک ساتھی ہوا کرتا تھا اور وہ یہ کہا کرتا تھا مجھ سے، یقول وَإِنَّكَ لَمِنَ الْمُصَدِّقِينَ، مصدقین کہ کیا تم تصدیق کرتے ہو محمد کی، محمد جو خبریں دے رہے ہیں کہ دوبارہ اٹھائے جائیں گے، تم تصدیق کرتے ہو. اِذَا مُتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَإِذَا مِنَّا إِنَّا لَمَدِينُونَ، کہ وہ جو یہ بتا رہے ہیں کہ جب ہم مر جائیں گے اور مٹی ہو جائیں گے اور ہڈیاں رہ جائیں گی تو کیا ہم دوبارہ ہمیں جگہ اور صدا کے لیے اٹھایا جائے گا، کیا ہمیں جگہ اور صدا دی جائے گی. بس یہی پر ختم کرتے ہیں. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.